हेलो एंड वेलकम टू द चैनल। कहानी में एक आदमी का नाम विंडम है जो एक फोटोग्राफर है। वो आज के सूरज गिरहन की तस्वीर लेने के लिए एक वीरान सहरा में सफ़र करता है। जब उसकी कार मज़ीद आगे नहीं जा सकती तो वो पैदल चलकर एक मकाम पर पहुंचता है जो तस्वीरें लेने के लिए बेहतरीन होता है। जब वो तस्वीरें खींच लेता है तो विंडम का इरादा होता है कि वो अंधेरा होने से पहले सहरा से निकल जाए, लेकिन जब वो अपनी कार की तरफ वापस जा रहा होता है तो वो एक छोटे लड़के को देखता है जो सहरा में अकेला रो रहा होता है। विंडम को ये अजीब लगता है क्योंकि वहाँ और कोई नहीं होता। लड़के की हिफाजत के लिए फिक्रमंद होकर विंडम उसे अपने साथ ले जाने का फैसला करता है, मगर लड़का उसके साथ नहीं जाता और खुद ही आगे चलने लगता है। विंडम जब लड़के से पूछता है कि वो कहाँ जा रहा है तो लड़का जवाब देता है कि वो अपने खोए हुए वालिदैन को ढूंढ रहा है। विंडम थोड़ा सोचता है मगर फिर वो लड़के के साथ चलने का फैसला करता है ताकि उसकी हिफाजत कर सके। कहानी में लड़का विंडम को उसकी कार के मुखालिफ सिमत में कई किलोमीटर दूर ले जाता है और फिर अचानक हंसते हुए भाग जाता है। इससे विंडम हैरान और तन्हा रह जाता है और उसे एहसास होता है कि शायद लड़के ने उसे धोखा दिया था। अब जबकि वो अपनी कार से काफी दूर है और शाम हो रही है, विंडम को मालूम होता है कि वो रात से पहले वापस नहीं पहुंच सकेगा। जैसे ही अंधेरा छाता है वो सहरा में रास्ता भूल जाता है। कोई दूसरा रास्ता ना होने की वजह से विंडम रात गुजारने के लिए एक बड़े पत्थर के नीचे पनाह लेता है। जब वो आराम करने की कोशिश कर रहा होता है तो उसे दूर से कुछ आवाजें सुनाई देती हैं। वो तजस्सुस और मदद की उम्मीद में उन आवाजों की तरफ चल पड़ता है जो इसे एक गड्ढे तक ले जाती हैं। गड्ढे के नीचे एक घर होता है और वो एक रस्सी की सीढ़ी के जरिए वहां पहुंचता है। घर पहुंचकर विंडम दरवाजा खटखटाता है मगर कोई जवाब नहीं मिलता। मायूस होकर वो खुद ही घर में दाखिल हो जाता है। अंदर वो एक औरत से मिलता है जो उसकी आमद की परवाह किए बगैर अपने काम में मसरूफ रहती है। विंडम उसे बताता है कि वो रास्ता भूल गया है और पूछता है कि क्या वो इसका फोन इस्तेमाल कर सकता है। औरत कोई जवाब नहीं देती और खामोशी से उसके सामने खाना रख देती है। विंडम फिर उसे अपनी कहानी सुनाता है कि कैसे वो सहरा में एक छोटे लड़के की मदद करने की कोशिश कर रहा था मगर लड़के ने उसे धोखा दिया। जब वो अपनी बात मुकम्मल करता है तो घर में मौजूद लड़की उसे कहती है कि बहुत देर हो चुकी है और उसे अब सो जाना चाहिए। विंडम इस बात से इत्तफाक करता है और बिस्तर पर चला जाता है। सोने से पहले वो देखता है कि लड़की अपने कपड़े तब्दील कर रही है। अगली सुबह जब विंडम जागता है तो देखता है कि लड़की अभी भी सो रही है। विंडम घर छोड़ने का फैसला करता है और शुक्रिया के तौर पर कुछ पैसे छोड़ देता है, लेकिन जब वो बाहर निकलने की कोशिश करता है तो उसे पता चलता है कि वो रस्सी की सीढ़ी जिसके जरिए वो गड्ढे में आया था गायब हो चुकी है। ऊंचे गर्म पहाड़ों से घिरा हुआ और कोई दूसरा रास्ता न देखकर विंडम खुद को फंसा हुआ महसूस करता है। जब लड़की जागती है तो विंडम उससे सीढ़ी के बारे में पूछता है मगर वो कहती है कि सीढ़ी हमेशा वहां नहीं होती। विंडम पूछता है कि क्या वहां कोई और भी रहता है। लड़की जवाब नहीं देती। विंडम सीढ़ी के वापस आने की उम्मीद में इंतजार करता है और इस दौरान इलाके की तस्वीरें खींचता रहता है। दोपहर तक जब सीढ़ी नहीं आती तो वो खुद ही पहाड़ों पर चढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन चढ़ाई बहुत मुश्किल होती है जिसकी वजह से उसे एक और रात गड्ढे में गुजारना पड़ती है। अगले दिन भी जब सीढ़ी नहीं मिलती तो विंडम उस लड़की से जिसका नाम एलेना होता है एक कपड़ा और हथौड़ा मांगता है और दोबारा पहाड़ पर चढ़ने की कोशिश करता है। इस बार वो कुछ आगे बढ़ता है, लेकिन जब वो ऊपर पहुंच रहा होता है तो कुछ लोग पहाड़ की चोटी पर नमूदार होते हैं। वो उस पर एक मुर्दा मुर्गी फेंक देते हैं जिसकी वजह से विंडम का तवाजुन बिगड़ जाता है और वो दोबारा गड्ढे में गिर जाता है। गड्ढे से निकलने की नाकाम कोशिश के बाद विंडम एक ऊंचाई से गिरता है और बेहोश हो जाता है। वो पूरा दिन बेहोश रहता है और रात को दर्द में जागता है तो उसे पता चलता है कि हथौड़ा उसके पांव पर लगा था। तकलीफ में चीखने पर एलेना उसकी मदद के लिए आती है। वो हथौड़ा निकाल कर उसके जख्म पर पट्टी बांध देती है। विंडम अपनी चोट की वजह से हरकत नहीं कर पाता और 2 दिन और गड्ढे में ही रहता है। 2 दिन के बाद विंडम फिर से बच निकलने की कोशिश करता है। वो जोर जोर से मदद के लिए आवाज लगाता है, उम्मीद करते हुए कि शायद कोई ऊपर से उसे सुन ले। एलिना उसकी चीखें सुनकर बाहर आती है और विंडम, जो मायूसी और बेचैनी का शिकार होता है, उससे पूछता है कि वो कौन है और क्या चाहती है। एलिना, जो डरी हुई लगती है, कहती है कि वो इसका ख्याल रख सकती है और उसे खाना दे सकती है। विंडम उसकी पेशकश को मुस्तरद कर देता है, ये कहकर कि उसे खाना नहीं चाहिए, वो सिर्फ अपनी मामूल की जिंदगी में वापस जाना चाहता है। एलिना उसके करीब आने की कोशिश करती है लेकिन वो उससे दूर हो जाता है। उसी लम्हे कुछ लड़के
ونڈم کی مدد کی چیخیں سن کر اس کے پاس آئے۔ ونڈم نے خوشی سے انہیں بتایا کہ اسے بچ نکلنے کے لیے ایک رسی کی ضرورت ہے۔ ایک لڑکے نے وعدہ کیا کہ وہ رسی تلاش کر کے لائے گا، جس سے ونڈم کو نئی امید ملی۔ کچھ دیر بعد لڑکے رسی لے کر واپس آئے۔ انہوں نے ونڈم کو ہدایت دی کہ وہ خود کو رسی سے اچھی طرح باندھ لے، اور اس نے احتیاط سے ایسا ہی کیا۔ پھر لڑکوں نے مل کر اسے گڑھے سے باہر کھینچنا شروع کیا۔ کہانی میں جب ونڈم کو رسی کے ذریعے اوپر کھینچا جا رہا تھا تو لڑکوں نے اچانک اسے کھینچنا بند کر دیا اور اس کے بجائے اسے رسی پر زور سے آگے پیچھے جھلانے لگے۔ ونڈم نے انہیں روکنے کے لیے چیخا، مگر وہ اس کی بات کو نظر انداز کرتے رہے۔ اس دوران ونڈم پہاڑ سے ٹکرا کر بے ہوش ہو گیا۔ پھر ایلینا مداخلت کرتی ہے اور لڑکوں سے ان کی زبان میں بات کر کے انہیں ونڈم کو اکیلا چھوڑنے کی التجا کرتی ہے۔ اس کی مداخلت کے بعد لڑکے رک جاتے ہیں اور ونڈم کو گڑھے میں واپس پھینک دیتے ہیں۔ جب ونڈم ہوش میں آتا ہے تو وہ خود کو ایلینا کے بستر پر دیکھتا ہے۔ اپنی چوٹوں کے باوجود وہ دوبارہ جانے کی کوشش کرتا ہے، مگر درد کے باعث زمین پر گر جاتا ہے۔ ایلینا اس کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ گڑھے سے نکلنا آسان نہیں ہوگا اور اسے اپنی صورتحال قبول کر لینی چاہیے۔ ونڈم کو احساس ہوتا ہے کہ وہ آسانی سے باہر نہیں نکل سکتا اور وہ ایلینا کی باتیں سننا شروع کر دیتا ہے۔ اگلے چند دنوں میں ونڈم اور ایلینا ایک خاندان کی طرح ساتھ رہنے لگتے ہیں۔ وہی لڑکے جو پہلے اسے تنگ کرتے تھے اب ان کے لیے سامان لانے لگتے ہیں۔ ایلینا ونڈم کا خیال رکھتی ہے، اس کے لیے کھانا پکاتی ہے، کپڑے دھوتی ہے اور اس کی ضروریات پوری کرتی ہے، جبکہ ونڈم سبزیاں اگانا شروع کر دیتا ہے تاکہ وہ بھی کچھ حصہ ڈال سکے۔ حالانکہ ونڈم گڑھے میں زندگی کے مطابق ڈھل چکا تھا، لیکن اس نے پھر بھی بچ نکلنے کی امید کو نہیں چھوڑا۔ ایک دن وہ لڑکے جو اکثر اسے تنگ کرتے تھے وہ دیگر سامان کے ساتھ شراب بھی لائے۔ اس رات شراب کے اثر میں ونڈم نے بے خیالی میں ایلینا کے ساتھ قریبی تعلق بنا لیا، لیکن اگلے دن وہ دوبارہ گڑھے سے نکلنے کا راستہ تلاش کرنے کی کوششوں کو جاری رکھتا ہے۔ اس مشکل وقت میں ایک امید کی کرن اس وقت نظر آتی ہے جب ایک لڑکا اس کے پاس آتا ہے اور سیکھنے کی خواہش ظاہر کرتا ہے۔ ونڈم اس موقع کو دیکھتا ہے اور لڑکے کو تعلیم دینے پر راضی ہو جاتا ہے، لیکن شرط یہ رکھتا ہے کہ لڑکا اسے گڑھے سے نکالنے میں مدد کرے گا۔ لڑکا ہچکچاتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ صرف اس وقت کوشش کر سکتا ہے جب اس کے ساتھی دور ہوں یا سو رہے ہوں، لیکن وہ ونڈم کی مدد کرنے کا وعدہ کرتا ہے۔ جب وہ ان منصوبوں پر بات کر رہے ہوتے ہیں ایک اور لڑکا انہیں بات کرتے ہوئے دیکھ لیتا ہے اور مداخلت کرتا ہے، جس سے ان کی صورتحال مزید پیچیدہ ہو جاتی ہے۔ بعد میں جب ونڈم واپس اس جگہ آتا ہے جہاں وہ اور ایلینا رہتے ہیں تو ایلینا اسے بتاتی ہے کہ وہ حاملہ ہے۔ یہ خبر ونڈم کو بہت پریشان کرتی ہے، خاص طور پر جب وہ دیکھتا ہے کہ وہ لڑکا جس نے مدد کا وعدہ کیا تھا واپس نہیں آتا۔ یہ سب ونڈم کو گڑھے سے نکلنے اور ایلینا اور ان کے آنے والے بچے کے مستقبل کی فکر میں مبتلا کر دیتا ہے۔ ایک رات انہوں نے اوپر سے عجیب آوازیں سنی اور ایلینا نے بتایا کہ لڑکے کسی قسم کی رسم ادا کر رہے ہیں۔ اگلی صبح بہت ہنگامہ خیز ہوتی ہے۔ ونڈم باہر نکلتا ہے اور دیکھتا ہے کہ وہ لڑکا جس نے اس کی مدد کرنے کا وعدہ کیا تھا دوسرے لڑکوں نے اسے قتل کر کے پہاڑ پر لٹکا دیا ہے۔ ایلینا جو برباد ہو چکی ہوتی ہے انکشاف کرتی ہے کہ مرنے والا لڑکا اس کا بیٹا تھا۔ اپنے بیٹے کی موت کا الزام ونڈم پر دیتے ہوئے وہ غم اور غصے میں بھر جاتی ہے اور ایک لکڑی کا ٹکڑا اٹھا کر ونڈم پر حملہ شروع کر دیتی ہے۔ ایلینا ونڈم کو اتنا مارتی ہے کہ وہ بے جان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ایلینا اسے ایک پنجرے میں بند کر دیتی ہے جہاں وہ 9 مہینے تک قید رہتا ہے۔ ایلینا اسے کھانا اور پانی دیتی رہتی ہے جو وہ جانوروں کی طرح کھاتا ہے۔ اتنے عرصے کے بعد ونڈم کے لیے ایک اور امید پیدا ہوتی ہے۔ وہ گڑھے پر ایک لڑکی کو دیکھتا ہے جو اسے پنجرے میں بند دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے۔ ونڈم اس لڑکی سے مدد مانگتا ہے اور اسے وہاں سے نکالنے کے لیے کہتا ہے۔ لڑکی کسی کو مدد کے لیے بلانے جاتی ہے، لیکن جلد ہی وہی لڑکے جو ونڈم کو قید میں رکھتے ہیں اس لڑکی کو بھی پکڑ لیتے ہیں۔ وہ لڑکے لڑکی کو ونڈم کے سامنے ہی قتل کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد ونڈم کو احساس ہوتا ہے کہ وہ اس جہنم سے باہر نہیں نکل سکے گا۔ چند دن گزر جاتے ہیں اور ونڈم کو کچھ پینٹنگز دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ یہاں ایک قبیلہ رہتا ہے۔ ایلینا چند دنوں میں بچے کو جنم دینے والی ہوتی ہے۔ ونڈم ایلینا سے کہتا ہے کہ شاید اس وقت تمہیں میری مدد کی ضرورت پڑے، اس لیے مجھے یہاں سے نکال دو، میں تمہاری مدد کروں گا۔ ایلینا انکار کر دیتی ہے اور بتاتی ہے کہ وہ خود سب کچھ سنبھال لے گی کیونکہ اس نے پہلے بھی یہ کام کیا ہے۔ ونڈم ایلینا سے التجا کرتا ہے کہ اسے اس جیل سے نکال دے اور اگر وہ یہ نہیں کر سکتی تو اسے قتل کر دے۔ ایلینا یہ سب سن کر وہاں سے چلی جاتی ہے اور ونڈم چیخ چیخ کر وہی باتیں دہراتا رہتا ہے۔
چند دن بعد ایلینا ونڈم کے پاس واپس آتی ہے۔ کہانی میں ایلینا اپنی پریشانی اور تکلیف کے دوران ونڈم کا پنجرا کھول دیتی ہے اور اس سے مدد مانگتی ہے، کہتی ہے کہ وہ مصیبت میں ہے۔ اپنی کمزوری اور اتنے عرصے کی قید کے باوجود ونڈم اس کی مدد کرنے کے لیے باہر آتا ہے۔ اس دن وہ دیکھتا ہے کہ وہ سیڑھی جس کی اسے بچ نکلنے کے لیے ضرورت تھی آخرکار وہاں موجود ہے۔ اس اہم لمحے میں ونڈم فیصلہ کرتا ہے کہ ایلینا کی مدد کرنا یہاں سے بھاگنے سے زیادہ ضروری ہے۔ یہ لمحہ خاص طور پر اس لیے اہم ہے کیونکہ ایلینا نے ابھی ایک بیٹے کو جنم دیا ہے اور وہ دونوں اپنے بچے کو دیکھ کر خوش ہیں، مگر بدقسمتی سے یہ خوشی زیادہ دیر تک قائم نہیں رہتی۔ وہی لڑکے جنہوں نے ونڈم کو قید کیا تھا گڑھے میں اتر آتے ہیں اور بے رحمی سے ونڈم کی گردن کاٹ دیتے ہیں، جس سے اس کی موت ہو جاتی ہے۔ اس کی لاش کو گڑھے میں سڑنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے اور اسی دردناک انجام کے ساتھ یہ فلم یہاں ختم ہو جاتی ہے۔